माह रजब की 27 तारीख शब मिराज, ये 3 काम जरूर कर लेना। वो जो सारी उम्र न मिल सका आज मिल जाएगा। हर दुआ कबूल होगी। खुदारा ये मौका ज़ाया मत करना वरना पूरा साल पछताना पड़ेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माह रजब की 27 तारीख शब मिराज, ये 3 काम करने से हर दुआ कबूल होगी, हर हाजत पूरी होगी। 3 काम करने से, ये 3 छोटे छोटे अमाल पढ़ने से रिज़्क़ और दौलत का तूफान आ जाएगा। खुदारा ये 3 काम करके अपनी किस्मत को चमका लो। मैंने इस बाबरकत रात का बड़ी शिद्दत से इंतजार किया कि कब माह रजब की 27 तारीख शब मेराज आए और ये 3 काम करके रब करीम से अपनी तमाम हाजत को पूरा करवा लूं। आज की रात किए जाने वाले ये 3 काम आपके दुश्मन से भी हिफाजत करेंगे, क्योंकि आजकल का दुश्मन हमें गोली से नहीं मारता, नजर बद, हसद, जादू, जिन्नात के जरिए तबाह करने की कोशिश करता है। ऐसे बहुत से लोग होते हैं जो हमारी कामयाबी को हजम नहीं कर पाते, हमको कामयाब देख के जलते हैं, हमसे हसद करते हैं। आज के ये जो 3 छोटे छोटे अमाल हैं, ये आपकी तमाम नजर बद, हसद, जादू, जिन्नात को खत्म कर देंगे। इनके तमाम गंदे अमाल, बुरे अमाल को ज़ायल कर देंगे। ये ऐसा खास और मुस्तनद वजीफा है। अगर कोई बीमार बंदा इस वजीफे को पढ़ता है, अल्लाह पाक इसके जिस्म के रेशे रेशे से बीमारियां खत्म कर देगा। अगर आपको लाइलाज बीमारी है या फिर आप लोग किसी बहुत ही खतरनाक बीमारी में फंस चुके हैं, आप इलाज करवा करवा के थक चुके हैं, आपके बहुत ज्यादा पैसे भी इस बीमारी पर लग चुके हैं, आज का ये अमल ऐसा है जिसे पढ़ते ही लाइलाज बीमारी से आपकी हिफाजत हो जाएगी। आपने आज का ये वजीफा बताए गए तरीके और तरतीब से पढ़ना है। जो बंदा भी आज ये 3 छोटे छोटे अमाल पढ़ लेगा, अल्लाह ताला आपको कामयाबियों से हमकिनार फरमा देगा। माह रजब की 27 तारीख शब मेराज, ये वजीफा बताए गए तरीके से जो भी पढ़ेगा, रब करीम पूरे साल की रहमतों बरकतों से मालामाल फरमा देगा। ये वजीफा इतना खास है कि अगर कोई बंदा सिर्फ एक बार पढ़ता है तो पूरे साल की कामयाबियां इसके कदम चूमती हैं। पूरे साल का रिज़्क़ और दौलत सिर्फ एक दिन का वजीफा पढ़ने से मिल जाएगा। अगर आप अपनी जिंदगी से मुश्किलात को, परेशानियों को निकाल कर एक ऐसी जिंदगी का आगाज करना चाहते हैं, एक ऐसी जिंदगी जिसमें हर कदम पर कामयाबियां मुकद्दर हो जाए, जिसमें ना रिज़्क़ की तंगी हो, ना बीमारियां हो, ना परेशानियां हो, ना कभी किसी के सामने झुकना पड़े, तो आज माह रजब की 27 तारीख शब मेराज ये वजीफा जरूर पढ़ लेना। अगर मेरा बस चलता तो मैं आप में से हर एक को बाजू से पकड़ कर मसल्ले पे बिठाता और कहता, आज की मुबारक रात, ये वजीफा जरूर पढ़ लो। ये रात बहुत ही खास है। ये रात साल में एक बार आती है। आज की रात इतनी बरकत वाली है, आज अल्लाह पाक से 1 लाख मांगोगे, अल्लाह पाक 70 लाख से नवाजेगा। जो बंदा भी इस बाबरकत रात, अजमत वाली रात, कबूलियत वाली घड़ियों में इस खास अमल को पढ़ेगा तो यकीन करें इसके मामलात बेहतर नहीं बेहतरीन हो जाएंगे। और जो बंदा भी आज की रात को लापरवाही में गुजारेगा, दुनिया के कामों में मसरूफ रह के गुजारेगा, तो पूरे साल का पछतावा मुकद्दर हो जाएगा। अगर चंद मिनट निकाल कर आज ये वजीफा पढ़ लोगे, ये 3 छोटे छोटे अमाल पढ़ लोगे, तो रब्बे करीम पूरे साल की खुशियां इसकी झोली में डाल देगा। बदबख्त है, बदकिस्मत है वो इंसान जो आज चंद मिनट निकाल के ये वजीफा नहीं पढ़ेगा। आपको जो भी काम है, आप जो भी काम करना चाहते हैं, आप अपनी मर्जी से कर सकते हैं, लेकिन आपने माह रजब की 27 तारीख शब मेराज का जो खास वजीफा है आपको बताने लगा हूँ, आपने इसको लाजमी पढ़ना है। याद रखिएगा, ये चंद मिनट का वजीफा आपने लाजमी पढ़ना है। ये आज का मुजरब और मुस्तनद अमल है। ये शब मेराज का ऐसा नयाब अमल है, हर कोई सीने का राज नहीं देता। आज वो वजीफा लेके आया हूँ जिससे लाखों लोगों की हाजतें, परेशानियां दूर हो गई, जिससे लाखों लोगों ने फायदा उठाया। आज नसीब और तकदीर बदलने का वक्त है। ये वक्त हाथों से निकल गया तो पूरे साल का पछतावा मुकद्दर हो जाएगा। आज जिसको जब जहां जैसे वक्त मिल जाए, चंद मिनट निकाल के ये वजीफा पढ़ ले, पता नहीं फिर अगले साल ये मौका मिले या ना मिले। अल्लाह पाक ने आज कबूलियत की वो घड़ियां आपको अता फरमाई हैं कि आपने आज बताए गए तरीके और तरतीब से ये वजीफा पढ़ना है। ये रात इतनी कबूलियत की है कि आज एक तस्बीह पढ़ने वाला पूरे साल की खुशियां समेट लेता है। अगर आप भी सिर्फ चंद मिनट के वजीफे से पूरे साल की मुसीबत, डिप्रेशन, मायूसी से जान छुड़वाना चाहते हैं, तो आज का ये वजीफा किसी सूरत मत छोड़िएगा। आप चाहे दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आप इंडिया से हैं, पाकिस्तान से हैं, बांग्लादेश से हैं, जापान से हैं, मस्कत से हैं, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, जब आपके मुल्क में माह रजब की 27 तारीख शब मेराज आ जाए तो आपने ये वजीफा किसी सूरत नहीं छोड़ना। आज की रात आपने ये वजीफा लाजमी पढ़ना है। आप चाहे रात को पढ़ लें, नमाज फजर के बाद पढ़ लें, जोहर के बाद पढ़ लें, असर, मगरिब, इशा, किसी भी नमाज के बाद आप ये वजीफा पढ़ सकते हैं। ना कोई वक्त की पाबंदी है, ना ही जगह की कैद है। आप दुकान पे हैं, दुकान पे पढ़ लें, दफ्तर में हैं, दफ्तर में पढ़ लें, सफर में चलते फिरते, लेकिन माह रजब की 27 तारीख शब मेराज का ये वजीफा किसी सूरत मत छोड़िएगा। वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए आइए आज की इस बाबरकत अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा इंशाल्लाह। अब अमल क्या है, आज माह रजब की 27 तारीख शब मेराज, आपको जब जहां जैसे वक्त मिल जाए, आपने सबसे पहले बावजूम मसल्ले पे बैठ के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी पर 3 बार दुरूद पाक पढ़ना है।
درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں، یا نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں تو سب سے بہتر ہے۔ ایک مرتبہ ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 3 بار درود پاک پڑھتے ساتھ ہی آپ نے سب سے پہلے اپنے خاص مقصد، خاص حاجت کی نیت کرنی ہے۔ ہر انسان کا مقصد الگ ہے، ہر بندے کی حاجت الگ ہوتی ہے۔ آپ اپنے کسی بھی مقصد کے لیے پڑھنا چاہتے ہیں، اس کی نیت کر لیں۔ کسی بھی حاجت کے لیے پڑھنا چاہتے ہیں، بیماری سے شفا کے لیے پڑھنا چاہتے ہیں، کسی پریشانی کو ختم کرنے کے لیے پڑھنا چاہتے ہیں، آپ نے اپنے مقاصد کی اپنے الفاظ میں نیت کرنے کے بعد ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ تعوذ و تسمیہ پڑھنے سے تمام شیطانی اثرات ختم ہو جاتے ہیں۔ جس کام کے شروع میں تعوذ و تسمیہ پڑھ لی جاتا ہے، اس میں برکت ہوتی ہے، اس میں خیر ہوتی ہے، اس میں سلامتی ہوتی ہے۔ جب آپ نے اپنے تمام مقاصد کی نیت کر لی، تعوذ و تسمیہ پڑھ لیا، اب آپ نے فوری طور پر اپنی آنکھوں کو بند کرنا ہے۔ پوری توجہ دھیان کے ساتھ اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے آج ماہ رجب کی 27 تاریخ شب معراج، پہلا کام جو آپ نے کرنا ہے، سب سے پہلے نمبر پر اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے، رب کریم کو راضی کرنا ہے، جس طرح صحابہ کرام رب کو راضی کیا کرتے تھے۔ آپ نے پہلے نمبر پر لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھنا ہے۔ یاد رکھیے گا، توبہ استغفار کرنا، اپنے گناہوں کی معافی مانگنا آپ کے سوئے ہوئے نصیب کو جگا دیتا ہے۔ جب کوئی بندہ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھ کر اپنے گناہوں کی ندامت و شرمندگی سے توبہ کرتا ہے تو اللہ کریم اسے ایسی زندگی سے نوازتے ہیں جس میں ہر قدم پر کامیابی مقدر ہو جائیں، جس میں رکاوٹیں بندشیں ہٹ جائیں، پریشانیاں ختم ہو جائیں۔ ہر انسان اپنے گناہوں کو بہتر جانتا ہے، انسان اپنے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو سب جانتا ہے، اپنے شب و روز سے ہر بندہ واقف ہے۔ مجھے اپنا پتہ ہے، آپ کو اپنا پتہ ہے۔ انسان کا ضمیر اسے اس کے گناہوں کی تلقین کرتا ہے، کہاں اس نے دل آزاری کی، کہاں جھوٹ بولا، غیبت کی، بہتان لگایا، یا کوئی ایسا گناہ کیا جس سے رب ناراض ہو گیا۔ آپ نے آج باوضو مصلے پہ بیٹھ کر ندامت کے ساتھ، شرمندگی کے ساتھ کانوں کو ہاتھ لگاتے ہوئے لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا حول ولا قوت الا باللہ ایک بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم لا حول ولا قوت الا باللہ 2 بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم لا حول ولا قوت الا باللہ 3 بار ہو گیا۔ اس طرح آپ اپنے دائیں ہاتھ کی انگلی پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ اب رب کی بارگاہ میں ہاتھ جوڑ کر توبہ کرنی ہے۔ آج دنیا میں کسی کا گناہ پکڑا جائے تو ہم اپنی عزت کو بچانے کے لیے اس کے پیروں میں گر جاتے ہیں، کروڑوں کا معاوضہ دے دیتے ہیں، اس کے اوپر جھوٹ بولنا شروع کر دیتے ہیں کہ کسی طرح ہماری جان چھوٹ جائے۔ لیکن جب رب کریم نے ہمارے گناہوں پر پردہ ڈالا ہوا ہے تو پھر کیوں نہ آج گھر کے خاموش کونے میں بیٹھ کر رب کریم سے اپنے گناہوں کی توبہ کر لی جائے۔ آج آپ نے پہلے نمبر پر لا حول ولا قوت الا باللہ کو صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ اب آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ کا خاص وظیفہ ہے۔ تیسرے کلمے کے جو کمالات ہیں ہر بندہ جانتا ہے۔ تیسرا کلمہ کتنا مجرب ہے، اللہ پاک کو یہ کلمہ کتنا پسند ہے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ یہ تلوار سے زیادہ تیز وظیفہ ہے جو میں نے آپ کے حوالے کیا ہے۔ آج آپ نے تیسرا کلمہ پڑھ کر رب کریم سے وہ مانگنا ہے جو آپ کو لگتا ہے ناممکن ہے، آپ کی ہر ناممکن حاجت ممکن ہو جائے گی۔ یہ تیسرا کلمہ عرش الہی کو ہلا کر رکھ دیتا ہے، تقدیر کے تالوں کو کھول دیتا ہے، رکاوٹوں کو ہٹا دیتا ہے، بندشوں کو توڑ دیتا ہے، نسلوں کو آباد کر دیتا ہے۔ آپ نے تیسرا کلمہ کیسے پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ایک بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر 2 بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر 3 بار ہو گیا۔ اس طرح آپ تیسرے کلمے کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے 100 بار پڑھنا ہے، نہ کم پڑھنا ہے نہ زیادہ پڑھنا ہے۔ وظیفے کی جتنی تعداد بتائے گی اسی کے مطابق پڑھنا ہے، کم یا زیادہ یا اپنی مرضی سے نہیں پڑھنا۔ اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے پڑھنا ہے۔ تیسرا کلمہ پڑھتے وقت آپ نے کسی سے کوئی بات نہیں کرنی، نہ ہی کوئی آپ سے بات کرے۔ یہ 3 کام کرتے ہی، یہ 3 اعمال پڑھتے ہی آپ کی تقدیر کے بند تالے کھل جائیں گے، غیب سے معاملات بہتری کی طرف جانا شروع ہو جائیں گے۔ آج آپ نے تیسرے نمبر پر کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ آج آپ نے تیسرے نمبر پر حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو پڑھنا ہے۔ کتنی بار پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم حسبنا اللہ و نعم الوکیل ایک بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم حسبنا اللہ و نعم الوکیل 2 بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم حسبنا اللہ و نعم الوکیل 3 بار ہو گیا۔ اس طرح آپ ہاتھ کی انگلی پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو 41 ٹائمز 41 بار پڑھنا ہے۔
نہ کم پڑھنا ہے نہ زیادہ پڑھنا ہے، جس ترتیب سے بتایا گیا اسی ترتیب سے پڑھنا ہے۔ جب آپ یہ تینوں مال بتائے گئے طریقے ترتیب سے پڑھ لیں تو اس کے بعد پھر آپ نے درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ یہ وظیفہ پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ سے ہر وہ چیز مانگنی ہے جس چیز کو آپ پانا چاہتے ہیں۔ اس عمل کی برکت سے دنیا کی ہر چیز آپ کے قدموں میں آ جائے گی۔ جو چیز آپ کو برسوں سے نہ مل سکی اس وظیفے کی برکت سے مل جائے گی۔ ایک رات میں ہی آپ کے تمام مقاصد پورے ہو جائیں گے، حاجت پوری ہو جائیں گی، آپ کی دعائیں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہو جائیں گی۔ اس وظیفے کے بعد ہماری تمام حاجت پوری ہو جائیں گی، کیونکہ یہ بہت ہی پاورفل وظیفہ ہے جو کہ 27 رجب شب معراج کی رات پڑھا جانا ہے۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت و وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 نام میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، ہمیشہ ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، اور مجھے بھی اپنی نیک دعاؤں نیک تمناؤں میں لازمی یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں ایک نئے وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔